अस्सलाम वालेकुम मुज़िंदारीन गिरामी। आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में एमन रिजवी और एडवोकेट अब्दुल कादिर खान को मैं बड़ी दाद देता हूँ। बहुत ही दमदार अल्फाज कहे हैं नाजिया इलाही खान की, जो बकवासात उसने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, मियां आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के बारे में की, उस पर अब एमन रिजवी की कुछ बातों में गलती ज़रूर थी, एडवोकेट की बातों में कोई गलती नहीं थी। इनको सुनते हैं और इनकी मायूसी किस वजह से हुई है और इदारे इस तरह काम क्यों नहीं कर रहे, हमें क्या करना चाहिए, मुसलमानों को क्या करना चाहिए, इस वीडियो में सारी बातें आपके सामने आएंगी। आखिर में मैंने बड़ी दमदार बातें की हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। आइए देखते हैं। कि वो सिर्फ मुसलमानों को ही टारगेट करती है, वो इस्लाम को टारगेट करती है, वो मदरसों को टारगेट करती है, वो दीन को टारगेट करती है और कहती है मेरा नाम है नाजिया इलाही ख़ान, जबकि उसका नाम इलाही किसको कहते हैं? इलाही तो अल्लाह को कहते हैं। तो इससे ज़ात और जमात का फ़र्क पता चलता है कि इंसान की परवरिश कैसी है, ख़ानदान कैसा है, क्या खा के उसको पैदा करा गया है, मतलब उसका जायज़ तरीके से उसकी पैदावार है या नहीं है, वो इंसान है भी या नहीं है, इंसान है, महिला है, या मैं तो उसको नहीं मानती, मैं तो उसको कहती हूँ कि वो चौथे तबके की औरत है। वो तो चौथा वाला उसका कोई मसला है, वो नहीं है इंसान। एक बार बताइए, आप इंडिया में रहते हैं, यहाँ पर संविधान फॉलो होता है और संविधान में हम तमाम धर्मों का इज़्ज़त देते हैं, एहतराम करते हैं, रेस्पेक्ट करते हैं। ये कहती है कि मैं नाजिया इलाही खान हूँ, अब फिर कहती है मैं सनातनी हूँ। या तो तू सनातनी के तनातनी में फंस जा, है ना। अगर तू सनातनी फिर तू मुसलमान कैसे है? इसको पता है कि अगर मैं अपना नाम मुसलमानों को लौटा दूंगी, मैं नाजिया इलाही खान को डिसऑन कर दूंगी, तो फिर मुझे मेरी गली का कुत्ता भी नहीं पूछेगा। इसलिए इतना ड्रामा, आपको याद होगा वो वसीम रिजवी कितना ड्रामा करता था। हाँ, वो जैसे ही वो क्या नाम उसका डिमोशन हुआ, वो एक उच्च कोटि से सैयद से जाके त्यागी ओबीसी में आ गया, आज उसको गली का कुत्ता भी नहीं पूछता कहाँ है वो, किसी को नहीं पता। तो इसको भी पता है कि मेरे लक बदल जाएंगे अगर मैंने ये नाम लौटा दिया। तो ये ड्रामेबाजी करती है और इस पे तो खासकर भारतीय जनता पार्टी को इसके ऊपर डिफर्मेशन का केस करना चाहिए, क्योंकि ये कहती है कि मुझे किसी स्टेट का सीएम बना दो तो मैं मस्जिदें तोड़ दूंगी, मदरसे तोड़ दूंगी, ये कर दूंगी, मुसलमानों के पेंस टाइट कर दूंगी। तो मतलब ये बता रही है कि मोदी जी, तुम्हारी जो सरकार है भारत के अंदर और सारी स्टेटों के अंदर, तुम सिर्फ मुसलमानों को परेशान करते हो, मस्जिदें तोड़ते हो, मदरसे तोड़ते हो, इसलिए तुम्हारी सरकार है। यानी भारतीय जनता पार्टी का ये एक तरह से कहिए कि भारतीय जनता पार्टी को या तो ये एक्सपोज कर रही है या उसको बदनाम कर रही है। तो ये बहुत ड्रामेबाज औरत है। इसका भाजपा के कई नेता, नूपुर शर्मा का भी नाम आया था, अब ये भी भाजपा में है। क्या मोहम्मद के नाम पर जिस तरह उनके शान में गुस्ताखी कर रही है, क्या वो चमकना चाह रही है? नहीं, देखिए नूपुर शर्मा जो थी वो इसके मुकाबले में काफ़ी इज्जतदार थी, डिग्निटी के मुकाबले में, लुक वाइज, एक बात करने की स्टाइल में वो थोड़ा इंसानों जैसी उसकी हरकतें थीं। लेकिन इसका जो चौथा दर्जा है, ना ये इंसान है, ना ये जानवर है, ना चरिंदा है, ना परिंदा है, ना मालूम कौन सा दरिंदा है ये। तो नुपुर शर्मा भारतीय जनता पार्टी की स्पोक पर्सन थी, और जब नुपुर शर्मा ने भी रसूल पाक की शान में गुस्ताखी करी थी तो भारतीय जनता पार्टी ने 6 साल के लिए उसको पार्टी से निकाला था। भारतीय जनता पार्टी ने माना था। यहाँ तो उल्टा ही मामला, भारतीय जनता पार्टी खुद आकर कह रही है कि इस चौथे दर्जे की महिला से हमारा कोई वास्ता नहीं। वो खुद कह रहे हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी में नहीं है। ना मालूम क्यों ये उल झलूल से बयान दिए जा रही है, पता नहीं क्या चाहती है। मेन बात ये कि देखो, जब इंसान की शक्ल होना इंसान की जैसे नहीं मायने नहीं रखता, इंसान की सोच इंसान को इंसान बनाती है। जानवर और इंसान में क्या फ़र्क है? क्या भेजा उनके पास नहीं होता? उनके पास भी होता। इंसान को अशरफुल मखलूक़ात क्यों कहा गया? कि आप अच्छा बुरा पहचाने, आप पहचाने कि आपकी बातों से, आपके कारमा से किस पर फ़र्क पड़ता है। क्या लॉ एंड ऑर्डर ख़राब हो रहा है? तो ये तो इंसान है ही नहीं। ये ऐसे ऐसे स्टेटमेंट दे रही है कि भारत का नाम भी ख़राब करी, खासकर सरकार का नाम भी ख़राब करी। पूरी दुनिया ये देख रही है कि एक औरत जो है, जिसका शुमार ना इंसानों में है, ना महिलाओं में, ना दरिंदों में है, ना चरिंदों में है, ना परिंदों में, ना मालूम वो कौन सी मखलूक है कि वो आती है और छुपी हुई मखलूक है। आपको याद होगा एक और थी नागनी तिवारी, वो भी हमेशा नागनी तिवारी थी ना, वो भी मुसलमानों के खिलाफ बोलती थी, भौंकती थी, लगातार भौंकती थी। उसके बाद वो भी ऐसी गुफाओं में रहती थी, वो भी मंजर आम पर नहीं आती थी। सेम यही कर रही है। ये क्या करती है? छुपी हुई रहती है। ये पब्लिकली आती नहीं, क्योंकि उसको पता है अगर मैं पब्लिक में आई और किसी का कुछ मतलब कुछ हुआ, किसी ने मुझे पहचान लिया, तो वो मेरे पे जूतों का मसाज होगा कि मेरी बॉडी पे वो टैटू बनेंगे, वो टैटू बनेंगे, मैं चलता फिरता बाटा का बाजार बन जाऊंगी, इतने मेरे पे टैटू होंगे। तो अपने अपराध है। खुले तौर पर एडवोकेट अब्दुल कादिर भी और हाजी सलमान जो इस वक्त यहाँ पर बल्कि यहाँ से जा रहे हैं, और इन लोगों को खुले तौर पर मना किया गया है कि अब यहाँ से
آپ لوگ چلے جائیں, پرمیشن کینسلڈ ہے, اور کسی بھی طریقے سے آپ کو اجازت یہاں جنتر منتر پر نازیہ الہی خان کو لے کر پردرشن کی اجازت لیکن رب کعبہ کی قسم, ناموس رسالت کی خاطر اب یہ سینہ ہے, اس پہ گولی مار دو, بلڈوزر چلا دو, بوٹی بوٹی کر دو, ہماری برداشت کر لیں گے ایک بار کو. ہمارے ماں باپ قربان, ہمارے بیوی بچے قربان, میرا 6 سال کا بیٹا ہے. میں ناموس رسالت کی خاطر علی اعلان کہہ رہا ہوں, اگر میرے نبی کی بات آئے گی تو میں اپنے بیٹوں کو بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. اگر یہ گستاخ میرے بیٹے کو قتل کریں گے, میرا بیٹا شہید ہو جائے گا, میں تب بھی غم نہیں کروں گا. اور یاد رکھو, ناموس رسالت پر جب بات آئے گی, ہم لوگ خدا کی قسم خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں. تمہاری قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے خدا کی قسم تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. اور جن کے بلبوتے تم بے غیرت کے بچوں کود رہے ہو نا, وہ آج ہیں کل نہیں تھے. جو ان کی جگہ تھے وہ نہیں ہے. وقت بدلے گا, ہر اندھیرے کے بعد روشنی ہے, ہر رات کے بعد دن نکلے گا. اور جب وہ دن نکلے گا نا, خدا کی قسم سوال بھی ہمارا ہوگا, جواب بھی ہمارا ہوگا. کٹگھرے میں تم کھڑے ہوں گے اور تمہارا پرسان حال کوئی نہیں ہوگا. یاد رکھنا, نہ بھولیں گے نہ بھولے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہمارے دلوں کی رگوں کی گہرائیوں میں بستا ہے. ہمارے خون کے, ہمارے لہو کے بوند بوند میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بستی ہے. کوئی پرواہ نہیں ہے, زندگی کل کی ختم آج ہو جا, اب کی ختم اب ہو جا, ابھی مرنے کو تیار ہوں. لیکن ناموس رسالت پر بات آئے گی نا, تو یاد رکھنا حالات وہ کر دیں گے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے پڑے رہو گے اور تمہیں باہر نکلنے نہیں دیں گے انشاءاللہ. ہم لوگ بھارت کے مسلمان قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کام کرتے ہیں. اور جو لوگ یہ سوچتے ہیں نا کہ مسلمانوں پر آفت ہی تو آ رہی ہے, مسلمانوں پر ہی تو ہو رہا ہے, خاموش بیٹھے رہو. تو تم یاد رکھو, حساب تو سب کا ہوگا, سب کا حساب ہوگا. برداشت کرنے کا ایک پیمانہ ہوتا ہے, ایک سیما ہوتی ہے. جب وہ پیمانہ چھلک جاتا ہے نا, ارے بھارت کے مسلمان کو دبا لو, بھارت کے مسلمان کو مار لو, بھارت کا ارے مسلمان ہی تو ہے, کمزور ہے, گالی بکو, وائرل ہو جاؤ, بدنام دھرم کے بارے میں الٹا سیدھا بولو, کرسی حاصل کر لو. لیکن یاد رکھنا, خدا کی قسم وہ اللہ رحمان اور رحیم بھی ہے نا, تو وہ جبار اور قہار بھی ہے. اس آسمان سے یا اللہ, اگر تیرے حبیب کے بارے میں ایسے ہی گستاخی ہوتی رہے, یا اللہ تو اس آسمان سے آگ کی بارش کر دے ان لوگوں پر, اللہ تو ان پہ آگ کی بارش کر دے. اور بے غیرت کے بچوں, تمہارے پاس کوئی ایسا لینٹر نہیں, کوئی ایسا میٹل نہیں, اس کی بارش, آگ کی بارش سے تم اپنے آپ کو بچا لو. ذرہ ذرہ ہو جاؤ گے, بکھر جاؤ گے, چور چور ہو جاؤ گے, وقت رہے گا, برباد ہو جاؤ گے انشاءاللہ, بچو گے نہیں, کوئی نہیں بچے گا. 10 بجے کی پرمیشن تھی, 30 تاریخ ہے, 30 جون ہے. 7:30 بجے بولا کہ آپ کی پرمیشن کینسل ہے. میں نے انسپیکٹر صاحب سے بولا, انسپیکٹر صاحب پرمیشن کینسل کر دی, ٹھیک ہے, لیکن میرا تھوڑا سا درد یہ ہے, آپ رات کو فون کر سکتے تھے, کل 29 تاریخ میں دن میں فون کر سکتے تھے کہ وکیل صاحب عبد القادر بھائی آپ کی پرمیشن کینسل ہے. ارے میری قوم کے غیور نوجوان جو اپنے گھروں سے نکلے ہیں نبی کی ناموس کے لیے, میں ان کو بولتے تھا بھائی آپ کا شکریہ. میرے بھائی حاجی سلمان نے دنیا بھر محنت کری, لوگوں سے اپیل کی. میں کہہ دیتا اپنے بھائی سے, بھائی ایک ویڈیو بنا کے لوگوں سے کہہ دو کہ عبد القادر معافی مانگ رہا ہے, اللہ کے واسطے آپ آئے, پرمیشن کینسل ہو گئی, بھائی معاف کر دو, آپ لوگ اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ, پھر کبھی انشاءاللہ قانون کے دائرے میں آپ کو بلائیں گے تو آپ آنا. لیکن 2.5 گھنٹے پہلے ہماری پرمیشن اننیسیسری طریقے سے کینسل کر دی. اور جو میری قوم کے جاباز نوجوان, میرے بھائی, میرا دل, میرے جسم کے حصے جو پیدل آ رہے ہیں نا, میں ان کے ایک ایک قدم کو اور ان کے ایک ایک پیر کے چھالے کو چوم کے یہ کہنا چاہ رہا ہوں, بھائی تم آئے, تمہارا شکریہ یار, لوٹ جاؤ واپس, ہم بھارت کے مسلمان ہیں, کوئی بھی آئے گا کچھ بھی کہے گا سلمان بھائی, کوئی دقت نہیں. یہ ایکشن ہے کہ اس کے قتل پر میں بھی چپ تھا, میرا نمبر اب آیا, میرے قتل پر تم بھی چپ ہو, تمہارا نمبر دیکھ رہے ہیں. فرحان بھائی, میں جنتا سے ایک بات بولنا چاہتا ہوں, ہندوستان کے ہر ایک مسلمان سے بات بولنا چاہتا ہوں کہ آج وہ ہمارے رہبر کا ہے جنہیں ہم رہبر مانتے ہیں. بالکل کسی نے ہمارے دھرنا میں, ہم نے اتنی محنت کی, عبد الباہی نے بہت محنت کی, بابر رانا نے بہت محنت کی, کیب بھائی نے بہت محنت کی. کسی بھی ایک بڑے جو بزرگ ہیں انہوں نے یہ نہیں سمجھا کہ بچے اتنی محنت کر رہے ہیں, ان کا ساتھ دیا جائے. تو بھائی میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں, نبی کے آگے کچھ نہیں ہے. اور تیرا میرا رشتہ کیا, تیرا میرا رشتہ کیا, ہم نہیں جانتے پٹھان کون ہے, رانگڑ کون ہے, قریشی کون ہے, ہمیں تو مسلمان سے مطلب ہے. تیرا میرا رشتہ کیا, بھائی سب بھائی واپس جائیں انشاءاللہ, ہم مرتے دم تک. کہیں اگر اپنے بھائیوں
पानी भागा और वो हमसे खून मांगेगा, हम अपने खून भी उसके लिए दे देंगे। हम हमेशा अपनी कौम के लिए खड़े हैं और खड़े रहेंगे। अल्लाह हाफिज भाई। आप लोग जंतर मंतर से इस खबर पर आपको एडवोकेट भी बताती है, क्या उसको जानकारी नहीं है? लोग कह रहे हैं कि भाई कुरान का भी जानकारी है, वो कह रहे हैं कि मैं कुरान पढ़ती हूँ। ये कटमुल्लों ने बर्बाद कर दिया सारी। नहीं नहीं, देखिए एक भौंकने से कुछ नहीं होता। एडवोकेट कितनी बड़ी थी, उसको एक्सपोज करा था और इसको फिर इसको सजा भी हुई थी क्योंकि इसने कुछ फर्जी वर्जी मामला करा था। लेकिन चलिए देखिए वो कुछ भी ये करे, ये इसका पर्सनल मैटर है। ये कितनी शादियां करे, कितनों को धोखा दे, कुछ भी करे, ये एडवोकेट की जो डिग्री है वो कहीं से खरीद के लेकर है, वो आपका मैटर या मेरा मैटर नहीं है। लेकिन जब बात मेरे कुरान पर आएगी, जब बात मेरे इस्लाम पर आएगी, जब बात मेरे नबी पर आएगी, जब बात मेरे खुदा पर आएगी, तो हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया का मुसलमान एकजुट हो जाएगा। और सारे ही डिमांड कर रहे हैं या तो इसके ऊपर कार्रवाई हो या इसकी जबान पे ताला लगाया जाए। ये जो आती है उल जलूल भौंकती है और दफान हो जाती है। कई बार FIR भी दर्ज करवाया गया लेकिन गिरफ्तारी नहीं होती है। क्या उनको खुला छूट है भाजपा की तरफ से, इसलिए वो खुलेआम बोलती है? नहीं, देखो तुम बार बार भाजपा कर रहे हो। मैंने तुमसे क्या कहा कि भाजपा का इससे कोई लेना देना नहीं है। भारतीय जनता पार्टी खुद कह चुकी है कि दूर दूर दफान, तेरा हमारे से कोई रिश्ता नहीं है। ये तो भारतीय जनता पार्टी को खुली ऑफर कर रही है कि मुझे पार्टी में लो, मुझे चीफ मिनिस्टर बनाओ, फिर मैं मस्जिदें तोड़ूंगी, मदरसा तोड़ूंगी। तो भारतीय जनता पार्टी में ये औरत, ये गलीस औरत नहीं है। लेकिन आपने कहा कि इस पे कोई कार्रवाई नहीं होती। आप एक बार बताइए कि हिंदुस्तान, नहीं देखिए ये आप ये नहीं कह सकते कि देखिए हिंदुस्तान का जो जुडिशरी सिस्टम है वहां पर इतने केस रजिस्टर्ड हैं कि पुराने केसों से जब छुटकारा मिलेगा तो नए केस की सुनवाई होगी। कितने सारे हमारे पे केस हैं, 4-4, 5-5 महीने तक तो सुनवाई चलती रहती है, अभी FIR तक नहीं आती है, सॉरी चार्जशीट तक नहीं आती है। तो ये इसका भरपूर फायदा उठा रहे हैं। लेकिन आप लोगों को भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। जितने भी मुस्लिम समाज के लोग हैं, अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, रसूल से मोहब्बत करते हैं, जिनका ईमान ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पे टिका हुआ है, वो तमाम के तमाम इसके ऊपर हर स्टेट से हजारों हजार FIR कराएं। फिर देखिए क्या ये कैसे घन चक्कर की तरह कूदती है। आपको मालूम है कि जब इसने इस तरह की बयानबाजी करनी शुरू करी तो मेरी हिंदू बहनें निकल कर आई, मेरे हिंदू एक्टर्स निकल कर आए, मेरी जो हिंदू सोशल एक्टिविस्ट हैं वो निकल कर आई। एक पीली सेना, जिसको हम आज से पहले नहीं जानते थे, पीली सेना की औरतें तिलक लगा कर इसको गालियां दे रही हैं, बैंचिक माचिक कर रही हैं, इतनी गालियां इसको दे रही हैं और कह रही कि तेरी हिम्मत कैसे हुई कि तू रसूल की शान में गुस्ताखी कर रही है। तो पॉपुलर होने के लिए मैं पहले भी, मेरे ख्याल से मैं 8 साल से वाली बात बता रही हूँ कि भारत में अगर कोई भी ऐमा टैमा झाड़ू फिरा पॉपुलर होना चाहता तो सिर्फ उसको एक काम करना है, उसने सिर्फ मुसलमानों को गालियां देनी है, उसने इस्लाम को गालियां देनी है, उसने मदरसे को गालियां देनी है, और ज़्यादा तुम्हें प्रमोशन चाहिए तो रसूल को गालियां देनी है, कुरान को गालियां देनी है। क्योंकि मुसलमान भारत का ऐसा है कि जैसे तड़के की मानंद है। आप दाल बनाते, दाल में जायका नहीं होता जब तक आप उसमें तड़का नहीं मारते। ऐसे हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स में कोई जायका नहीं है, हिंदुस्तान की गॉसिप में कोई जायका नहीं है, हिंदुस्तान के हालात में कोई जायका नहीं, जब तक आप उसमें मुसलमान का तड़का ना लगाएं। इसलिए हर एक कोई मुसलमान को गालियां देता है। कह रहे हैं कि हम खुद भी मुसलमान हैं, हम भी कुरान पढ़ते हैं, हम भी नमाज कैसी बात है, कैसी बेवकूफ़ी की बातें करते हो। मुसलमान का मतलब क्या होता है? मुसल्ले ईमान। अहमदुद्दीन, मोहम्मदीन, फजरुद्दीन या नाजिया इलाही खान के नाम से मुसलमान नहीं होता। मुसलमान का मतलब मुसल्ले ईमान, आप ईमान पर कायम है। ईमान क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी हैं। नहीं, तो कहाँ से मुसलमान हुई? जब वो इसी वाली बात को डिसऑन कर रही है, जब वो रसूल को गालियां दे रही है, तो मुसलमान कैसे? उससे तो कलमे को झुटला दिया। मुसलमान का मतलब है आप इस्लाम की इज्जत करें, आप अल्लाह की सीख पर चलें, आप कुरान को स्टडी करके, कुरान जो आपको दिखा रहा है, सीधा रास्ता दिखा रहा है कि ज़िंदगी गुजारने के लिए आपके हुकूक क्या है, पड़ोसी के हुकूक क्या है, वालिदैन के हुकूक क्या है, देश के हुकूक क्या है, रिश्तेदारों के हुकूक क्या है, दोस्तों के हुकूक क्या है। अगर आप उसी को फॉलो नहीं करें, आप काहे के मुसलमान हैं? ये झूठ बोले, मुसलमान नहीं है। जो आलिम दीन है उनको कटमुल्ला करके पुकारती हैं ये। तो फिर आप खुद ही बताइए ना, फिर ये मुसलमान कहाँ से हुई? और अगर इसको, मैं तो उसको नास्तिक कहती हूँ, ये नास्तिक औरत है, सिर्फ पॉपुलर होना चाहती है। इसको सारी कमियां मतलब इस्लाम में नजर आती हैं। भाई तेरे में हिम्मत है, अगर वाकई तू एक बाप की औलाद है, जो कि तू नहीं है। क्योंकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बंदे को बुलाया था, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा बदतमीजी करता था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा था अपनी माँ से जाकर पूछ कि तेरा बाप है कि नहीं, क्योंकि मुझे पता है कि तेरा बाप नहीं है। जो बाप तेरी माँ ने तुझे बताया तू हराम की औलाद है। वो
بندہ جاتا ہے اور اپنی ماں سے پوچھتا ہے کیا میں حرام کی اولاد ہوں, اس کی ماں کہتی ہے ہاں تو حرام کی اولاد ہے. جو بھی حرام کی اولاد ہوتا ہے, جس کے باپ کا پتہ نہیں ہوتا, جو رات کی تنہائی میں اللیگل رشتے بنائے جاتے ہیں اور اس کی نتیجے میں ایسی اولادیں پیدا ہوتی ہیں, وہ عزت نہیں کرتی. وہ بے شرم لوگ ہوتے ہیں, ان کی نظر میں نہ دین ہوتا ہے, نہ دنیا ہوتا ہے, نہ خدا ہوتا ہے, نہ محمد ہوتا ہے, نہ دیش ہوتا ہے. تو یہ مسلمان نہیں ہے میرے بھائی. تو کلمہ تو وہ بھی پڑھتی ہے نا. تو کلمہ تو کتنے لوگ فلموں میں پڑھتے کہ سارے مسلمان ہو جاتے ہیں. فلموں میں کتنی فلمیں آپ دیکھیں کہ جس میں یہ رول پلے کرتے ہیں, مسلمانوں کے رول پلے کرتے ہیں, باقاعدہ طلاق بھی کرتے ہیں, باقاعدہ قبول ہے بھی کرتے ہیں, باقاعدہ کلمے بھی پڑھتے ہیں. تو کیا پوری فلم انڈسٹری مسلمان ہو جائے گی؟ یہ پلے ہوتا ہے. دیکھیے کلمہ جو ہے زبان سے پڑھنے کا نام نہیں ہے. میں بولی ہوں جے شری رام, تو کیا میں ہندو ہو گئی؟ بھارت ماتا کی جے, جس کو لوگ نہیں بولتے, میں ہندو ہو گئی. دیکھیے یہ ہمارا دلی معاملہ ہے, یہ ہماری آستھا کا. مسلمانوں کو دیش میں رہنے کا حق نہیں ہے, پاکستان چلے جانا چاہیے, جاب کے لیے بائیکاٹ کرنا چاہیے. نہیں. تو یہ ہے کون؟ یہ نالی کی کیڑا یہ ہے کون؟ کیا یہ دیش ہے؟ کیا یہ سمویدھان ہے؟ کیا یہ سرکار ہے؟ کیا یہ جوڈیشری ہے؟ کیا یہ میڈیا ہے یا کیا سنگٹھن ہے؟ کیا یہ عورت؟ تو یہ کیسے سرٹیفائی کر سکتی ہے کہ ہمیں کہاں رہنا چاہیے؟ اس دیش میں رہنے کا حق ہمیں ہمارا سمویدھان دیتا ہے, ہمارا آئین دیتا ہے. ہم یہاں پر بائی چوائس ہیں, ہم یہاں پر پیدائشی ہم ہندوستانی. یہ ہوتی کون ہے جو ہمیں سرٹیفائی کرے کہ ہمیں کہاں جانا ہے کہاں نہیں جانا؟ لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام میں مسلمانوں کو, مہیلاؤں کو خاص کر دبایا جاتا ہے. کئی ان کے چرچے آپ نے دیکھا ہوگا, ایک چشمے کی دکان میں گھس جاتی ہے اور ٹیکا لگا دیتی ہے. نہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام میں مسلمانوں کو دبایا جاتا ہے, تو میں ایمن رضوی الحمدللہ پیدائشی مسلمان ہوں, بائی برتھ مسلمان ہوں, اور ابھی بھی مسلمان ہوں, اور لگاتار 10 سال سے میں قوم کی آواز اٹھا رہی ہوں, دیش کی آواز اٹھا رہی ہوں. ہر ظلم کے خلاف میں آواز اٹھاتی ہوں. تو مجھے تو کسی نے نہیں دبایا, لیکن میں میرے لیے میں خوش قسمتی کہوں گی, اپنی پہچان کے ساتھ میں آواز اٹھا رہی ہوں. تمام پروٹیسٹ کو میں لیڈ بھی کرتی ہوں, جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں جاتی بھی ہوں. کبھی آدھار کارڈ دیکھ کے میں کسی کی مدد بھی نہیں کرتی. تو یہ تو اپنا آپ کو مسلمان کہتے, تو تجھے تو کسی نے نہیں دبایا ہے نا, تجھے تو کسی نے نہیں دبایا. یہ پاگل عورت ہے. میں نے کہا نا یہ نہایتی پاگل عورت ہے, دماغی توازن اس کا خراب ہو گیا ہے. بس اس کو پاپولر ہونا ہے. ارے پاپولر ہونا تو میرے پاس ہے, میں تجھے بتاؤں گی کہ اچھے راستے جو جاتے ہیں پاپولر ہونے کی طرف جاتے ہیں. تو خدمت کر, تو اسپتالوں میں جا, اسپتال میں جا کے لوگوں کی مدد کر, تو بلڈ ڈونیٹ کیمپ لگوا, تو لڑکیوں کی شادیاں کروا, تو وومن امپاورمنٹ پہ کام کر, جس طرح ہم کر رہے ہیں, عورتوں کو مضبوط کر. لیکن تو کیا کر کیا رہی ہے؟ تو دیش کا ماحول خراب کر رہی ہے. تو کیا کر رہی ہے؟ مسلمانوں کو اتےجت کر رہی ہے, ان کو غصہ دلا رہی ہے, ان کے جذبات کو بھڑکا رہی ہے. تو اگر یہ سوچ رہی ہے کہ مسلمان سڑکوں پر اتر کے دیش کا ماحول خراب کرے گا, تو اتنا پاگل مسلمان نہیں ہے. مسلمان پڑھے لکھے لکھتم اور بختم کی لڑائی ہے. میں بختم میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ یہ ایک جنگلی عورت ہے, اس کا کوئی بھی جینڈر نہیں ہے, یہ چوتھی شرینی میں آتی ہے, یہ چوتھے درجے کی عورت ہے. آپ لکھتم میں تمام لوگ جہاں تک آپ کی رسائی ہے, جہاں تک آپ جا سکتے ہیں, اس کے خلاف پورے ہندوستان میں FIR لانچ کریں. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کو سزا ملے گی؟ کون سی سزا ہونی چاہیے ان کو؟ دیکھیے میرے لحاظ سے کیا سزا ملے گی مجھے نہیں معلوم. قانون جو اس کو جو دھارائیں لگائی جائیں گی, اس کے اوپر جو بھی سزا ہوگی, کسی بھی دھرم کے خلاف آپتی جنک جملے استعمال کرنا, اسلام کو گالیاں دینا, رسول کو گالیاں دینا, جو بھی میرے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا نے اس کی پنشمنٹ رکھی ہوگی, انشاءاللہ ہمیں امید ہے اپنی جوڈیشری پر وہ پنشمنٹ اس کو ملے گا. لوگ ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں. کون دھمکیاں دے رہا ہے؟ کون دھمکیاں دے رہا ہے؟ کہہ رہے ہیں مسلمان نہیں, تو یہی تو بتا رہی نا آپ, چھٹی مکار عورت ہے. میں نے کہا نا یہ مکار عورت ہے. اس کے ساتھ تو یہ پہلے استعمال کرو پھر وشواس کرو. ہمیں کیسے پتہ چلے گا تجھے کوئی گالیاں دے رہا, بھلے تجھے کوئی گالیاں دے رہا, دھمکیاں دے رہا, اور تو اتنی جدار عورت ہے پھر بھی تو وہ کام کرے جا رہی. میں نے کیا کہا کہ مسلمانوں کا نام لے کے بہت اوپر جانا چاہتی ہے, بہت اونچا اڑنا چاہتی ہے, دیش کا ماحول خراب کرنا چاہتی ہے. قاعدے میں تو اس کے اوپر دیش دروہ کا معاملہ لگنا چاہیے, اس پہ UAPA لگا کے اسے گھڑی کی چوتھائی میں جیل میں ڈال کے جہنم رسید کر دینا چاہیے. تو ناظرین گرامی, یہ تھی آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو, جس میں ایمن رضوی صاحبہ اور عبدالقادر خان ایڈوکیٹ نے بڑے جذبات دکھائے. کیونکہ نازیہ الہی خان نام ہے ایک عورت کا, مسلم نام ہے, اپنے باپ بھی مسلم تھا, اپنے آپ کو سناتانی مسلم کہتی ہے. یہ تو ہمیں سمجھ نہیں آیا آج تک, کیونکہ اسلام کے عقائد الگ ہیں. اللہ ایک ہے, اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, نہ اس کا باپ ہے نہ اس کا بیٹا ہے, اس جیسا کوئی نہیں ہے. یہ ہے اسلام میں اللہ کا مطلب. لیکن کیونکہ ہندو مذہب میں بہت ساری چیزیں ہیں کہ اس کا آکار ہے, مانتے ہیں لوگ اللہ تعالیٰ کا آکار ہے, جسم ہے, اور
جو ہے وہ اس پتھر کے اندر موجود ہے اس لیے اس کو سجدہ کرتے ہیں وغیرہ، تو بہت زیادہ فرق ہے. یہ کہنا غلط ہے کہ مسلم سناتنی مسلم ہے. یہی نوبت تو آئی تھی گرو نانک کے اوپر. 24-25 سال صرف وہ طالب علم رہا ہے، صرف علم پڑھتا رہا اسلام کا، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ کہ بابا فرید گنج صاحب شکر رحمۃ اللہ علیہ، اور میرے خیال سے اور بھی ایک دو ہیں جو بڑی مشہور ہستیاں ہیں. تو کوٹ میٹر کے غلام فرید صاحب اور بابا فرید گنج شکر یہ دو ہیں، ایک ملتان میں ہے، ایک کوٹ میٹر شریف میں ہے. تو یہ گرو نانک کے ساتھی ہیں. لیکن یہ دونوں تو اللہ والے تھے. وہ اللہ کا بندہ پتہ نہیں ہندو مذہب کو اور سکھ مذہب کو اسلام مذہب کو مکس کرنا چاہ رہا تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہندوؤں کی بخشش ہو جائے. جانتا تھا وہ کہ بخشش نہیں ہوگی، جانتا تھا. تو نازیہ الہی خان کیسے مسلم سے اور سناتنی بنے گا؟ کوئی نیا مذہب بنانا ہے؟ سکھ ازم تو موجود ہے. تو الہی اللہ تعالیٰ کی طرف نسبت رکھنے والا لفظ ہے. یہ بات ایمن رضوی صاحبہ نے کہی، اور یہ اللہ تعالیٰ کے لیے بطور صفت بھی ہے، استعمال ہوتا ہے. اسی وجہ سے بعض اہل علم ایسے نام رکھنے کو پسند ہی نہیں کرتے، بلکہ حقیقت یہی ہے کہ نازیہ الہی نہیں کہہ سکتی آپ جو ہے وہ عبداللہ بھی مرد کا نام ہے. عورت امت اللہ ہو سکتی ہے، امت اللہ اللہ کی بندی، عبداللہ اللہ کا بندہ، تو یہ ہو سکتا ہے. لہٰذا ایسے نام رکھنے چاہیے، اسلام کہتے ہیں، جس کے معنی اچھے ہوں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تعلیمات دی ہیں نام رکھنے کے بارے میں، کہ ایسے معنی ایسے نام رکھو، سمو بے اسمی محمد نام رکھو. اور پھر فرمایا کہ رحمت اللہ نام مت رکھو، حالانکہ نہ معنی اچھا ہے، اللہ کی رحمت. برکت نام مت رکھو، رحمت اللہ کا حدیث میں نہیں ہے، برکت کا ہے کہ کسی کا نام برکت مت رکھو. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کوئی دروازہ بجائے گا اور گھر میں برکت موجود نہیں ہے تو دروازہ بجانے کے بعد پوچھے گا برکت صاحب ہیں، اور آواز آئے گی نہیں گھر میں برکت نہیں ہے. برکت کی نسبت ڈائریکٹ اللہ کی طرف ہے، یعنی اللہ کا دیا ہوا غیبی رزق اس کو برکت کہتے ہیں. اور ہر گھر میں یہ غیبی رزق ہوتا ہے مسلمان کے گھر میں، لہٰذا یہ جھوٹ ہو جائے گا، اس لیے برکت نام نہیں رکھو. حرب نام، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے، بڑے بیٹے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے اور فرمایا کیا نام رکھا؟ ان کا حرب لڑاکا، جنگجو، کیا اب اس کو کہیں فوجی؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، اس کا نام حسن ہے، خوبصورت. پھر حضرت حسین رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے تو یہی واقعہ، آپ نے فرمایا نہیں، اس کا نام حسین ہے. اچھا، حضرت علی کا نام حرب تھا، نبی علیہ السلام نے بدلا، آپ کا نام علی ہے. علی اونچے مرتبے والا، اور ایک علی اللہ کا نام بھی ہے، صفاتی نام ہے. تو یہ مشترکہ کچھ نام ہوتے ہیں اللہ کی ذات اور انسانوں میں، لیکن اللہ کی صفات تو ابدی ہیں، نہ ان کی ابتدا ہے نہ ان کی انتہا ہے. اس لیے اللہ علی وہ والا علی ہے، اور یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونچے مرتبے والے ہیں. تو ان کی ابتدا ہے، ان کے مرتبے کی ابتدا ہے، اور ان کی انتہا ہے، ان کے مرتبے کی انتہا ہے. تو یہ ایک بڑا فرق سمجھا جاتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ علی رکھا، پھر حرب، پھر حسن کا حرب تھا، حسین کا حرب تھا، محسن کا حرب تھا، تو آپ نے محسن رکھا، حرب نام نہیں رکھنے دیا کہ لڑاکا، کیونکہ معاشرے میں چلنا ہے بغیر لڑائی کے. اگر کسی نے چوتھے طبقے کی بات کی، جیسے ایمن رضوی نے کہا، دیکھو اللہ نے قرآن میں فرما دیا کہ ہم نے انسان کو دو چیزوں سے پیدا کیا، مرد اور عورت سے، نہ تو تیسری کوئی طبقہ ہے، تیسری مخلوق جسے کہتے ہیں، ان کو خسرے، خواجہ سرا، پتہ نہیں شیمیل انگلش میں کہتے ہیں، ان کو تیسری مخلوق کہتے ہیں. نہیں، اسلام میں تیسری مخلوق نہیں ہے. تو چوتھی کہاں سے ہوگی؟ ایمن رضوی کی یہ غلطی ہے، یاد رکھیے گا. اب جب اس طرح کا کوئی قدرتی طور پہ سانحہ پیش آ جائے، کوئی بندہ جو ہے وہ شیمیل ہو، جسے ہم خواجہ سرا کہتے ہیں، خسرہ بھی کہتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا نام ہے ان کے عجیب، اور اس میں غلطی انہی کی ہے. صحیح مرد انہی کی مشابہت اختیار کر کے پھر رہے ہوتے ہیں. تو جو حقیقت میں ہے تو اس کو شریعت نے میراث دینی ہے. اس کا والد فوت ہو گیا تو اس کو پہلے طے کریں گے کہ آیا آپ مرد تھے یا آپ عورت تھے، ٹھیک ہے. اب اس میں اس کی علامات ہیں، ڈاکٹرز بیٹھتے ہیں، جج بیٹھتے ہیں، علماء بیٹھتے ہیں، وہ طے کرتے ہیں کہ یہ مرد ہے تو مرد والا حصہ ہوگا، عورت ہے تو مرد سے آدھا ملے گا، بھائی سے آدھا ملے گا. یہ طے کرنے کے لیے اس شریعت کہتی ہے. لہٰذا تیسری اور چوتھی مخلوق کوئی بھی نہیں ہے. ایمن رضوی نے کہا بھارت ماتا کی جے، یا یہ بھی کہا وندے ماترم، نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ.
देखें, ईमान के बुनियादी उसूल हमने पढ़े हुए हैं, इकरार बिल लिसान व तस्दीक बिल कल्ब, ज़बान से इकरार करना और दिल से उसकी पूरी तस्दीक करना। लिहाजा ये बात गलत है कि ये ज़बान से वंदे मातरम या जय माता कह लो तो कुछ नहीं होगा। बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा, आपको इसकी इजाज़त नहीं है आप ये कहें। इसलिए तो वंदे मातरम पे उलमा भड़के हैं कि आप नहीं कह सकते, आप जय भारत माता की जय नहीं कह सकते, गौ माता नहीं कह सकते आप, क्योंकि ये चीज़ें रिलेट करती हैं शिर्क के साथ, हिंदुइज़्म के साथ। हम मुसलमान हैं, हमारा अपना मज़हब, तुम्हारा अपना मज़हब, हम ये नहीं मान सकते। एडवोकेट अब्दुल कादिर की बात में बड़ा दम था, मज़ा आया, और एक दुनियादार आदमी में इतना ईमान झलके और किसी मौलवी और आलिम में ये बात नजर आए, एक भी इनके साथ नहीं था, तो ये गलत बात है। इतना तो आप प्रोटेस्ट में शामिल हो सकते थे उलमा कराम के, देखो हमने कानूनी रास्ता इख्तियार किया है और आपने उस कानूनी रास्ते में हमें जवाब तक नहीं दिया और हमारे एहतजाज को आपने कैंसिल कर दिया और हम जा रहे हैं, मायूसी हो गई है। तो ये बात गलत थी। यहाँ पर फंस जाते हैं इदारे खुद कि ये इदारे अमन चाहते ही नहीं है। ठीक है, सिखों के मसाइल हों तो निकल पड़ते हैं और मसले को हल करते हैं, यहूदी का हो, ईसाई का हो, हिंदू का हो, दलित का हो, सनातनी का हो और ब्राह्मण का हो, सबके मसाइल जो है वो हल हो रहे हैं। एक मुसलमान है, उसका मसला हल ही नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि मज़ा ख़त्म हो जाएगा, मज़ा ख़त्म, कहानी में ट्विस्ट ख़त्म हो जाएगा जब तक कि मुसलमान के ऊपर जो है वो हम बिल्डोज़र नहीं फेरेंगे। तो ये गलत है। इसलिए एहतजाज करने वालों से मैं कुछ बात कहूँगा, अगर किसी की आवाज़ फौरी तौर पर ना सुनी जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि उसकी कोशिश बेफ़ायदा थी, ये ज़हन में रखिएगा। ज़रूर मिलेगा आपको, हर मुस्बत और पुरअमन कोशिश अपना असर छोड़ती है, अगरचे उसका नतीजा फ़ौरन नज़र ना आए। मायूसी की बजाय सब्र, दुआ, हिकमत और मुसलसल जायज़ जिद्दोजहद इख्तियार करते रहें, कानूनी रास्ता इख्तियार करें, कानून को हाथ मत लें, ये इस्लाम है, याद रखिएगा। अगली बात जो उन्होंने बीच में ऐमन रिजवी ने कही कि वो वसीम रिजवी कैसे अब भड़कता था, उसको हिंदू ने कबूल किया, फलां किया, अब कहाँ है, उसका नाम निशान तक नहीं है। इसी तरह इसका ही होगा कि जब बीजेपी चली जाएगी तो इसका नाम निशान नहीं होगा। आज की वीडियो कैसी लगी? वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।